अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं समी इब्राहिम और आज जो मैं वीडियो आपको दे रहा हूं उसमें प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो इस वक्त अमेरिका में एक बड़ी ख़ास डिप्लोमेसी कर रहे हैं उसके हवाले से अपडेट देता हूं। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान इस वक्त अमेरिका और ईरान के दरमियान ताल्लुकात को नॉर्मल करने की कोशिश कर रहे हैं। ये जो टेंशन इस वक्त है और इसकी वजह बुनियादी तौर पर जो सऊदी अरब में अरामको कंपनी के जो ऑयल की वहाँ पर जो उनके कुएँ हैं उस पर एक ड्रोन अटैक हुआ, जिस पर अमेरिका ने कहा कि ये जो हमला है ये ईरानियों ने किया है और अमेरिका के पास इस बात का सबूत है और वो ये सबूत इकट्ठा कर रहे हैं और वो यूनाइटेड नेशन में ये पेश करेंगे। तो ख़तरा है इस बात का कि ईरान और अमेरिका के दरमियान कहीं एस्केलेशन ना हो जाए टेंशन की और ये कहीं आपस में झड़पें या लड़ाई ना शुरू हो जाए या अमेरिका कोई फ़ज़ाई हमला ईरान पर ना कर दे, क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म ने ये कहा कि पाकिस्तान इस वक्त एक बड़ी अजीब सिचुएशन में है, इसलिए कि यहाँ पर जो मगरबी बॉर्डर है हमारे, वहाँ पर अफ़गानिस्तान के अंदर मामला है, ईस्टर्न बॉर्डर पे कश्मीर के साथ हमारा मामला है। तो अब जो बाकी बॉर्डर है ईरान के साथ, अगर ईरान और अमेरिका का कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो जाए या मिडल ईस्ट की जंग शुरू हो जाए तो पाकिस्तान में इसका बहुत इम्पैक्ट होगा। तो इसलिए पाकिस्तान इसको अफोर्ड नहीं कर सकता, तो वो अपनी भरपूर इस हवाले से कोशिश कर रहे हैं। और इसका जो तफसीलात सामने आई हैं वो ये हैं कि जब प्राइम मिनिस्टर जब अमेरिका गए तो रास्ते में वो सऊदी अरब में रुके, वहाँ पर किंग सलमान के साथ दूसरे जो सारे मामलात थे उन पर भी बात हुई, लेकिन ईरान का जो मसला है उस पर ख़ास तौर पे बात हुई और प्रिंस सलमान ने कहा प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से कि अगर वो इन टेंशन्स को ख़त्म करने के लिए सऊदी अरब और ईरान के दरमियान जो टेंशन्स हैं उनको ख़त्म करने के लिए अगर कोई अपना रोल प्ले करें तो प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान उसे वेलकम कहेंगे। फिर प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ जो मीटिंग हुई उसमें भी प्रेसिडेंट ट्रंप ने यह कहा प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से, और प्राइम मिनिस्टर ने इसको कन्फर्म किया कि मुझे प्रेसिडेंट ट्रंप ने कहा है। उसके बाद सदर रूहानी से मुलाकात भी हुई इमरान खान से, और इमरान खान ने कहा कि मुलाकात के बाद कि मैं कोशिश कर रहा हूँ अमेरिका और ईरान के दरमियान ताल्लुकात बेहतर हो जाए, लेकिन ईरानियन प्रेसिडेंट से मेरी क्या बात हुई इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कहूँगा। प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी रिपोर्टर्स के साथ जो बात की उसमें उन्होंने इस बात को तस्लीम किया कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान इस हवाले से कोशिशें कर रहे हैं और बहुत सारे और भी लोग हैं जो ये चाहते हैं, और मैं भी ये चाहता हूँ कि हम इस मामले को गुफ्त शनीद से हल कर लें। अब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो इस वक्त कोशिश कर रहे हैं उनकी कोशिश ये है कि किसी तरीके से अमेरिका और ईरान दोबारा मुज़ाकरात की टेबल पर आ जाएं, दोबारा गुफ्तगू करने लग जाएं, ताकि ये जो इस वक्त जो फ़ज़ा बनी हुई है मिडल ईस्ट में और ख़तरा है कि ईरान पर किसी तरह का कोई हमला ना हो जाए, इससे इस चीज़ को, इस सूरत हाल को अवॉइड किया जाए, इस सूरत हाल से बचा जाए। और इसके साथ साथ जो दूसरी कोशिश है प्राइम मिनिस्टर की वो ये है कि अमेरिका को राज़ी किया जाए कि तालिबान के साथ वो मुज़ाकरात शुरू करें, क्योंकि सदारती इलेक्शन आ रहा है अफ़गानिस्तान में अगले एक हफ़्ते में, 4-5 दिनों में, 3 दिनों में। तो इमरान खान साहब की प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ये समझते हैं कि अगर इस सदारती इलेक्शन में जो एक बड़े स्टेक होल्डर्स हैं तालिबान, इफ़ दे आर लेफ़्ट आउट, तो ये एक बहुत बड़ा नुकसान होगा अफ़गानिस्तान में स्टेबिलिटी लाने के लिए। और ये जो सारी मूव है बड़े तरीके से अफ़गानिस्तान में एक धमाका कराया गया, उसमें एक अमेरिकी फ़ौजी जहाँ बहक हुआ और उसकी बुनियाद पर फिर अमेरिका इस मुज़ाकरात से निकल गया। ये बड़ी गौर तलब बात है कि इसका बेनिफिशरी कौन है। जो सोर्सेज़ हैं वो बताते हैं कि ये इसके बेनिफिशरी इंडियंस हैं, क्योंकि अगर तालिबान के साथ अमेरिका की कोई डील हो जाती थ्रू पाकिस्तान तो फिर जो इंडियंस थे वो टोटली जो अफ़गानिस्तान की जो पॉलिटिक्स है जिसमें वो समझते हैं कि उन्होंने बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया है, वो उससे बाहर चले जाते हैं। तो इसको रोकने के लिए उन्होंने एक तरफ तो यहाँ पर अफ़गानिस्तान में ब्लास्ट कराया और फिर दूसरी तरफ जो इज़राइल को यूज़ करते हुए जो अमेरिकी कांग्रेस में, अमेरिकी हुकूमत में रिपब्लिकन्स और डेमोक्रेट्स जो उनको इस्तेमाल करके ये जो मुज़ाकराती अमल है, जो कैंप डेविड में जो वहाँ पर जो मुलाकात होने वाली थी
پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ طالبان لیڈر کی، اس کو ختم کرایا۔ اب پرائم منسٹر دوبارہ یہ کوشش کر رہے ہیں اور انہوں نے پریزیڈنٹ ٹرمپ سے اس حوالے سے بات کی اور یہ بھی کہا پرائم منسٹر نے کہ وہ طالبان سے بھی بات کریں گے، انہیں بھی کنونس کرنے کی کوشش کریں گے، اور عمران خان صاحب کوشش یہ کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے کوئی سیز فائر ہو جائے، جو امریکہ کی ایک بہت بڑی ایک ان کی شرط بھی ہے، کیونکہ صدارتی الیکشن ہونے جا رہا ہے اگلے سال، تو کیمپین تو وہاں پہ ابھی شروع ہو گئی ہے، تو امریکن میڈیا اس معاملے پر بڑا ہوسٹائل ہے، اور وہ اگر سیز فائر نہیں ہوتا تو وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ پھر پولیٹیکلی اپنے ملک میں، امریکہ میں اپنے لوگوں کو اس بات پر قائل کرنے کی کوشش نہیں کر سکتے۔ اب ایک بڑا سوال یہاں پر جس کو میں ایڈریس کر دوں آپ کو، کہ معاملہ تو کشمیر میں ہے، وہاں پر کرفیو ہے، تو یہ پرائم منسٹر کیوں ایران کی زیادہ کیوں بات کر رہے ہیں؟ پرائم منسٹر عمران خان اپنے آپ کو دنیا میں، پاکستان کو ریلیونٹ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پاکستان پچھلے 10 15 20 سال میں، ماضی میں جو دو بڑی جماعتوں نے وزارت خارجہ کو بری طریقے سے انہوں نے اس کو اگنور کیا، نواز شریف صاحب نے تو 4 سال وزیر خارجہ نہیں رکھا، اور جناب آصف علی زرداری صاحب کی اپنی ترجیحات تھی۔ پاکستان جس آئسولیشن میں گیا ہے، عمران خان اس آئسولیشن کو ختم کرنا چاہتے ہیں، اور اگر وہ ایران کے ساتھ امریکہ کی میڈیشن کروانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر جو طالبان کے ساتھ مذاکراتی عمل سسپینڈ ہوا اس کو بھی وہ بحال کروا سکیں گے، اور اس ساری گفتگو کے نتیجے میں، اس ساری میڈیشن کے نتیجے میں امریکہ بھی یہ ریئلائز کرے گا کہ پاکستان کا کیا رول ہے، تو کشمیر کے حوالے سے بھارت پر وہ دباؤ ڈالے گا کہ میننگ فل ڈائلاگ ہو۔ اس کا آج ہم نے ایک اور عملی مظاہرہ دیکھا کہ جو میں نے کل اپنی پچھلی ویڈیو میں بھی کہا تھا کہ نریندر مودی نے بہانہ بنایا کہ وہ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ ہے اس کے ریسیپشن میں شریک نہیں ہوں گے، لیکن کیا ہوا کہ وہ وہاں پر ریسیپشن سے پہلے آئے، انہوں نے پریزیڈنٹ ٹرمپ سے ایک مختصر سے ملاقات کی، اور جب وہاں پر صحافیوں سے گفت و شنید ہوئی تو اس میں انڈین جرنلسٹوں نے بہت سوال کیے پاکستان کے حوالے سے کہ پاکستان ایک دہشت گرد ملک ہے اور دہشت گردی کا خطرہ ہے، جس پر پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ان تمام سوالات کا جواب اس طرح سے دیا۔ سوال پاکستان کے بارے میں تھا، لیکن انہوں نے یہ کہا کہ ایران جو ہے وہ خطے میں انسٹیبلٹی کا باعث بن رہا ہے۔ تو انہوں نے، پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اپنی پوری گفتگو میں کہیں پہ بھی جو انڈین سوالات تھے، جو ایک پوری بچھاڑ تھی، اور آپ کو پتہ ہے کہ انڈین میڈیا بھی کس طرح اپنی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ چلتا ہے، ان کو ٹو کرتا ہے، تو بہت کوشش ہوئی، لیکن جو پریزیڈنٹ ٹرمپ ہیں وہ، کیونکہ اس بات کو اب یاد رکھیں کہ کیوں پریزیڈنٹ ٹرمپ یہ سب کچھ کر رہا ہے، اس لیے کہ بھارت کے تو بہت تعلقات ہیں امریکہ کے ساتھ، لیکن پرائم منسٹر عمران خان نے اپنے لیے جو رول آپٹ کیا ہے، جس طریقے سے وہ پاکستان کو انہوں نے ریلیونٹ بنایا، تو میں پہلے بھی یہ کہہ چکا ہوں کہ یہ بڑی سخت راستہ ہے، اس میں بہت سٹمبلنگ بلاکس ہوں گے، لیکن پرائم منسٹر عمران خان نے بڑی ہمت سے اور بڑے حوصلے سے ساری صورتحال کو وہ کوشش کر رہے ہیں۔ بڑا اپ ہل چیلنج ہے یہ، بہت بڑا چیلنج ہے، خدا جانے کہ کامیاب اس میں ہوں گے یا نہیں، لیکن سارے پاکستانی دعا گو ہیں کہ پاکستان کی عزت میں اضافہ ہو اور پرائم منسٹر کو اتنی کامیابی ہو کہ وہ یہ سب کچھ کر کے پاکستان کو ریلیونٹ بنا سکیں، پاکستان کی اہمیت دنیا کو اجاگر کر سکیں، اور پھر یہی اہمیت کی بنیاد پر وہ اگر کشمیر کے لیے کچھ تعاون لینے کے لیے کامیاب ہوتے ہیں تاکہ کشمیریوں کی زندگی آسان ہو، اور وہاں پر جو ایک پلیبسائٹ نہیں ہوا، وہاں پر جو کشمیریوں کو حق نہیں دیا گیا اپنا مستقبل چننے کا، اگر کسی صورت اس مسئلے کا حل نکل آئے تو یہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی بات ہوگی، پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے بہت بڑی بات ہوگی۔ اینڈ پاکستان اگر سعودی عرب اور ایران کے بیچ میں کوئی برج کر سکتا ہے گیپ میں، تو یہ ایک بہت بڑی ایفرٹ ہوگی کہ آپ ساری جو امت مسلمہ ہے اس کو آپ اکٹھا کر سکیں۔ تو بڑی امپورٹنٹ یہ سفارتکاری اس وقت ہو رہی ہے وہاں پر امریکہ میں۔ عمران خان صاحب بھرپور انداز میں اپنی کوشش میں لگے ہوئے ہیں۔ اب اگلی جو ملاقات ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ، وہ آج کل میں ہونی ہے۔ اس ملاقات میں پریزیڈنٹ روحانی کے ساتھ جو گفتگو ہوئی ہے وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو وہ بتائیں گے، اور اس مسئلے میں ہو سکتا ہے وہ ایرانین صدر سے بھی دوبارہ ملاقات کریں، ہو سکتا ہے کچھ اور لوگوں سے بھی دوبارہ ملاقات کریں۔
تو یہ ایک بہت ہی ایک ایسی ڈیولپمنٹ ہے جو بڑی ریلیونٹ ہے۔ اب اس ساری صورتحال میں پاکستان کے اندر یونٹی کا ہونا بہت ضروری ہے، اور اس وقت جو اپوزیشن کرنے کی کوشش کر رہی ہے، پولیٹکس وہ اپنی جگہ پہ ہے، لیکن میسج میں یہاں پر کہوں گا کہ ششی تھرور ایک انڈیا کے پولیٹیشین ہیں، اور بڑے وہ نریندر مودی پر بڑی تنقید کرتے ہیں، لیکن مودی جب باہر گئے تو امریکہ بھی آئے ہوئے ہیں، تو انہوں نے ایک ٹویٹ کیا اور کہا کہ نریندر مودی میرا وزیر اعظم ہے، اور اس وقت وہ بیرونی دنیا میں امریکہ میں ہے اور بھارت کی نمائندگی کر رہا ہے۔ تو اس وقت میں اپنے پرائم منسٹر کے بارے میں کوئی بات نہیں کروں گا، کیونکہ وہ انڈیا کو ریپرزینٹ کرنے گیا ہوا ہے۔ تو اگر یہی اسپرٹ، اگر یہی جذبہ اگر پاکستان کے لوگوں میں آ جائے، پاکستان کے اپوزیشن میں آ جائے، تو عمران خان صاحب کا کام بہت آسان ہو جائے گا۔ یہ جو سارا معاملہ ہے، اس پر جیسے ہی اپڈیٹ آتی ہے، ہمیں جیسے کوئی لیٹسٹ کوئی انفارمیشن ملتی ہے، تو وہ آپ کے گوش گزار کریں۔